खातिन हज़रात, कल अब ने देखा कि उड़ान पाकिस्तान जो कि एक ट्रांसफॉर्मेशन इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है, उसका बाकायदा अनाउंसमेंट हुई और उसके तहत हमें बताया गया कि 5 ईज़ ऐसे हैं कि जिनमें साल 2024 तक 2029 भरपूर काम किया जाएगा। ये प्लान 2035 तक 10 खरब डॉलर्स और 2047 तक 30 खरब डॉलर की मईशत बनाने के लिए पाकिस्तान को एक रोड मैप के तौर पे काम करेगा। अब इस मंसूबे में बहुत कुछ है, जिसमें आईटी है, मैन्युफैक्चरिंग है, ज़राअत, मादनियात, अफरादी क़ुव्वत और ब्लू इकॉनमी। उस पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए सालाना 60 अरब डॉलर्स की बरामदात का हदफ रखा गया है और आज हम स्पेसिफिकली फोकस करने जा रहे हैं जो इसका सबसे पहला स्ट्रेटेजिक विजन है, दैट इज़ एक्सपोर्ट। उस पर हम बात करने जा रहे हैं। तो इस पर आज हमारे साथ मौजूद है साबिक सीनियर नायब सदर इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ फ़हद वहीद साहब। गुड मॉर्निंग टू यू, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का एंड उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे फ़हद साहब। सर, एज अ मेंबर फ्रॉम बिजनेस कम्युनिटी, उड़ान पाकिस्तान से आपकी क्या तवक्कुआत हैं? कितना फ़ायदेमंद, कितना सूदमंद साबित होने जा रहा है ये मुल्क की मईशत के लिए? देखिए, थैंक यू वेरी मच फॉर रेजिंग दिस टॉपिक। ये बड़ा ज़रूरी टॉपिक है और सुबह सुबह इस टॉपिक के ऊपर इसलिए ज़रूरी है बात करना कि पॉजिटिविटी पूरे पाकिस्तान में फैलनी चाहिए। जहां उड़ान पाकिस्तान का लॉन्च हुआ उसके साथ ये समझ आया, प्राइम मिनिस्टर का जो विजन सामने आया वो ये था कि हमें एक्सपोर्ट्स की तरफ ध्यान देना है और एक्सपोर्ट्स वो वाहिद एरिया ऑफ वर्किंग है जो हमारी अभी तक इतनी स्ट्रांग नहीं है। लेकिन इसके ऊपर जब हम प्राइम मिनिस्टर का विजन सामने आया है तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पूरी हुकूमती मशीनरी जो है इस तरफ मूवमेंट अब शुरू करेगी और हम एक्सपोर्ट्स अपनी बढ़ाने में कामयाब होंगे। यहाँ मैं आपको दूसरी चीज़ समझाता जाऊँ कि एक्सपोर्ट्स का जब हम बात करते हैं तो पिछले जो 2 साल हैं गवर्नमेंट के, वो बड़े बेहतरीन रहे इन टर्म्स ऑफ स्टेबिलिटी। इस्तेकाम लाने में गवर्नमेंट कामयाब रही है। अगर आप देखें तो डॉलर स्टेबल रहा है, जिसने थोड़ा सा कारोबारी हलकों में, कारोबारी डिस्कशंस में इस चीज़ को प्रूव किया है कि ये एक स्टेबल एनवायरनमेंट बनता जा रहा है। उसके साथ हमने नोटिस ज़रूर करना है कि जहाँ पर ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ है वहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने ये भी बात की कि जो पॉलिसी रेट है वो भी 13% पे है, लेकिन वो 1 डिजिट में जाने की वो कोशिश कर रहे हैं। तो आई थिंक वो एक बहुत पॉजिटिव साइन होगा। और इसकी वसासत से एक और बात ज़रूरी है, जब मैं पॉलिसी रेट की बात करता हूँ, व्यूअर्स को समझना ये भी चाहिए होगा यहाँ पर कि जब 22% से आप 13% तक आए हैं, इस पूरे सफ़र में जो पैसा बैंक में पार्क था अब वो मार्केट में आना शुरू हो गया है इन्वेस्टमेंट के तौर पर। तो जब ये इन्वेस्टमेंट होगी और लोकल बैंक सब लैंडिंग करेंगे बिजनेसेस को, तो वो बिजनेस की ग्रोथ होगी, बेहतरी होगी। और इसमें एक बेहतरीन जो तश्कील थी वो SIFC भी इसमें बड़ा बेहतरीन रोल अदा कर रही है। पिछले 1.5 साल से हमने FDI में जो इंक्रीज देखा है वो अबाउट 35% है, विच इज़ फिनोमिनल। तो ये बहुत अच्छे यस। इंडिकेटर्स हैं इस वक्त पाकिस्तान के लिए और हमारी प्राइवेट इंडस्ट्री के लिए कि हमारे लिए गवर्नमेंट है जो कि मूव फॉरवर्ड करना चाहती है, जो कि प्रोएक्टिव है, रिएक्टिव नहीं है, प्रोएक्टिव है और काम करना चाहती है। तो आई थिंक इट्स अ गुड टाइम एंड इट्स अ वेरी गुड टाइम फॉर पाकिस्तान टू शाइन ऑन द होराइजन। इंडीड। अच्छा, फ़ाज़ साहब, जो इसकी स्ट्रेटेजिक विजन और प्रायोरिटीज़ हैं वो बड़ी खूबसूरती से सेट की गई हैं। वो 4 प्रायोरिटीज़ हैं जिसमें प्रोडक्टिविटी ऑगमेंटेशन है, जिसमें प्रोडक्ट मार्केट डाइवर्सिफिकेशन है, कंड्यूसिव बिजनेस एनवायरनमेंट को मेक श्योर करना है और SME डेवलपमेंट। मैं आपसे SME पे ज़रूर बात करना चाहूँगा, लेकिन जब हम प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं, ज़ाहिर सी बात है बनाएंगे तो बेचेंगे। और क्या आप बताना हमें पसंद करेंगे कि जो विज़न है इसका कि हमने ट्रांजिशन करनी है टूवर्ड्स हायर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड GDP ग्रोथ, माजी में क्या रुकावटें हायल थीं और इस प्लान के थ्रू उन रुकावटों को कैसे हटाया जाएगा? देखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और हमारे माजी में इसका जवाब है। देखिए, हमने हमेशा कन्वेंशनल एक्सपोर्ट्स के ऊपर काम किया है जिसमें कॉटन रही, टेक्सटाइल्स रही, लेकिन हमने कभी नॉन कन्वेंशनल के ऊपर काम नहीं किया। तो जो प्राइम मिनिस्टर का विजन यहाँ सामने आया है ना, वो डाइवर्सिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट्स है। तो इंडिजिनस एक्सपोर्ट्स की तरफ हमें जाना पड़ेगा, हमें उस तरफ जाना है जहाँ पर हम पहले नहीं गए हैं। और दूसरी बात ये है कि हमने हमेशा से वेस्ट की तरफ ही अपना रुख रखा है फॉर एक्सपोर्ट्स। तो इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से मैं ये डिस्कस भी करूंगा और मैं अपील भी करूंगा अपनी प्राइवेट सेक्टर को कि हमें नॉन कन्वेंशनल मार्केट्स की तरफ भी जाना है, जो ऑलरेडी मार्केट्स हैं उनको डेवलप भी करना है। ऐसी एरियाज में भी जाना है जहाँ मार्केट्स डेवलप हो सकती हैं, जैसा सेंट्रल एशियन रीजन्स हैं,
ہم ویسٹ کی طرف زیادہ دیکھنے کی جگہ ایسٹ کی طرف دیکھیں, ہم اپنی نیو مارکیٹ ڈیولپمنٹ کریں, اور پروڈکٹ ڈیولپمنٹ بڑا ضروری ہے. دیکھیں ویلیو ایڈیشن میں پاکستان ہمیشہ تھوڑا سا پیچھے رہا ہے, لیکن یہ جو ویژن سامنے آتا ہے, ظاہری بات ہے یہ لیڈرشپ کی ایک کال ہوتی ہے, اور لیڈرشپ کی اس وقت جو کال ہے وہ پروڈکٹ ڈائیورسفیکیشن کی طرف ہے. ان کو یہ بھی سمجھ آ رہا ہے کہ پروڈکٹیوٹی کی طرف ہمیں زیادہ بڑھنا ہے, کہ ہمیں بہتر پروڈکٹ لے کے آنے ہیں مارکیٹ میں. پاکستان از اے ویری ٹیلنٹڈ اسپیس, اور ہمیں اب اس چیز کو امپلیمنٹ کر کے دکھانا ہے کہ ہماری جو ٹاکس ہیں وہ ایکچولی واک بھی کریں گی, اور ہم سارے یہ کام مل کے کریں گے. ایز اے نیشن وی ہیو ٹو میک شیور کہ ہم اب اس ٹائم پر جب اتنی مشکل حالات سے ہم گزرتے ہوئے ایک بہترین اسٹیبل پوزیشن میں آ رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو 24 سالوں بعد ہم فسکل سرپلس میں آئے ہیں, which is a huge mark for this government. So I think hats off to the government, اور ہمیں دوسری سائڈ پر فوکس اس چیز پر کرنا ہے کہ اب ہمیں پالیسی میکنگ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے کرنی ہے, اور اسٹیک ہولڈر ڈسکشن جب تک گورنمنٹ نہیں کرے گی تب بھی ایک پرابلم ایشو سامنے آئے گا. تو آئی تھنک اس پروگرام کے لانچ ہونے کے ساتھ ساتھ سائملٹینیسلی گورنمنٹ نے اسٹیک ہولڈر ڈسکشن بھی شروع کی ہوگی, اور جب وہ سامنے کچھ آئیں گے, کوئی پالیسی آئے گی کہ کس پروڈکٹ کو کس طرح لے کے چلنا ہے, آئی تھنک وہ بڑا ضروری ہوگا ہمارے لیے. جی سر, جب آپ انڈینجرس ایکسپورٹس کی بات کریں تو زراعت کے علاوہ ایسی کون سی پروڈکٹس ہیں جن کو فوکس کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں زراعت کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس بہت زیادہ پروڈکٹس ہیں, جس طرح ڈائی کاسٹ میں ہم جا سکتے ہیں, ہم کار پارٹس کے اندر جا سکتے ہیں, ہم پروگرام پارٹس میں جا سکتے ہیں. اسی طرح اگر ہم مزید اس میں دیکھیں تو ویلیو ایڈیشن کی گیپ ہے ایک بہت بڑا. آپ سمجھے تو سالٹ جو ہے, جو پنک سالٹ جس کو ہم کہتے ہیں ہمالیان سالٹ, اٹ از جی آئی انڈیکیٹڈ ٹو پاکستان. تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جہاں پر ہم اس کو کیش کیا جا سکتا ہے میڈ ان پاکستان کی. اور ہمیں اب کام کرنا ہے پاکستان کی ریئل امیج کے اوپر. سافٹ امیج از ناٹ وٹ پاکستان نیڈز. پاکستان کی جو ریئل امیج ہے وہ ہمیں دنیا کے سامنے لانی ہے, اور وہ انہی طرح کے پروڈکٹس کے سامنے آئیں گی. اگر آپ ریسنٹلی دیکھیں تو پاکستان میں ایٹ لیسٹ اب 10 کمپنیز ایسی ہیں جو موبائل فون بنا کے ایکسپورٹ کر رہی ہیں. تو ہمیں اب یہ ایک نیا راستہ ملا ہے پچھلے 3-4 سالوں میں, وہ بھی ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں. پھر سیکنڈری جو بہت بڑی ایریا ہے جہاں پر ہم کام کرتے ہیں, اور وہ ہے آئی ٹی. انفارمیشن ٹیکنالوجی از ویری بگ, اور یہ بھی اڑان پاکستان میں ایک بہت بڑا اس کا پوائنٹر ہے کہ ای پاکستان کے اوپر کام کرنا ہے. تو اس ای پاکستان کے اندر ہمارے ایکسپورٹس بھی کور ہوں گے جو کہ آئی ٹی ریلیٹڈ ہوں گے, نیو ڈیولپمنٹ آف آئی ٹی سیکٹر بھی ہوگی. اسی طرح ہمیں مزید جو ہے اس کو ایکسپورٹس کرتے ہیں سافٹ ویئر ہاؤسز کی طرف ہمیں جانا پڑے گا, بڑی بڑی کمپنیز کو یہاں لانا پڑے گا. تو اس پہ بھی گورنمنٹ کام کر رہی ہے, اینڈ آئی ہیو بین ون آف دی پرسن جس کے اوپر یہ ڈسکشن, جس کے ساتھ یہ ڈسکشن رہی کہ ہاؤ ٹو برنگ پاکستان آن دا میپ آف دا ورلڈ. تو آئی تھنک واپس پاکستان کو آنے کے لیے, جس طرح انٹرنیٹ کی سروسز اگر آپ دیکھیں اس سال ہمیں پرومس کیا گیا ہے کہ انشاءاللہ ود ان دا فرسٹ 3 months آف دس ایئر 25 بہترین قسم کی ہماری انٹرنیٹ کی اپ گریڈیشن ہوگی, اور اسی اپ گریڈیشن کے بعد سے جو ہے نا وی ول میک شیور کہ ہمارے مزید ایکسپورٹس آئی ٹی کے شعبے میں ایٹ لیسٹ بڑھنا شروع ہو جائیں. ایبسلیوٹلی. ویسے فاضل صاحب, میں آپ سے اسمال میڈیم انٹرپرائزز پہ بات کرنا چاہتا تھا, لیکن بیکاز وی ہیو شارٹ ٹائم, ہم اس پہ آپ کو دوبارہ ضرور زحمت دیں گے بیکاز یہ ایک اپنا واسٹ ٹاپک ہے. لیکن آپ کی ایک بہت اہم بات سے مجھے ایک نیا سوال تراشنے کا موقع مل گیا. آپ نے پنک سالٹ کی بات کی. پنک سالٹ پاکستان سے نکلتا ہے, لیکن کس نام سے پوری دنیا میں بکتا ہے مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح باسمتی پہ ایک جھگڑا ہے, اور 2-3 سال پہلے ہمارا باسمتی جو ہے اس پہ باقاعدہ بڑا جھگڑا ہوا بھارت کے ساتھ. تو میرے خیال سے لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ صرف پلان نہیں ہے, یہ وار فوٹنگز پہ جو ہے, یہ جنگی جو ہے ہم نے اقدامات اٹھائے ہیں. میں چاہوں گا اس پہ آپ ضرور بتائیں کہ ہمارا پنک سالٹ ہمارے نام سے کیوں نہیں, پڑوس کے نام سے کیوں. یہ والی چیز اس کو بھی ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, اور میں پچھلے 3 سالوں سے اسی پروگرام کے پیچھے جا رہا ہوں. ہمیں پیٹنٹ ہونا بڑا ضروری ہے, ہمیں اپنے ٹریڈ مارکس رجسٹر کرانا بہت ضروری ہے, اینڈ آئی تھنک گورنمنٹ ہیز دس آپشن. کیونکہ اب جو یہ بزنس کا ماحول بن رہا ہے, اور جو کاروباری شخصیات, دیکھیں ہم گلوبل ولیج میں رہتے ہیں, کاپی کرنا ایک دوسرے کو بڑا آسان ہو گیا ہے. اسی طرح جی آئی انڈیکیٹرز جو ہیں نیچرلی پاکستان کے پاس تھے, جن کی وجہ سے باسمتی رائس میں بھی لوگوں کو ڈیفیٹ ہوئی, اور اسی طرح پنک سالٹ میں بھی ڈیفیٹ ہوئی. تو آئی تھنک ہمیں اب اس طرف جانا ہے جہاں پر باقی دنیا ہم سے تھوڑی سی آگے ہے. پیٹنٹ رجسٹریشن, ٹریڈ مارک رجسٹریشن, یہ بڑے ضروری ہیں. جب تک ہم یہ نہیں کر پائیں گے تو لوگ ہماری چیز کو اپنا کر ویلیو ایڈ کر اس پہ
ہم سے پیسے کماتے رہیں گے. تو آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ اس طرف آئیں, اور گورنمنٹ ہیز بین ورکنگ آن دس. تو لیکن اٹ ہیز ٹو بی اسٹیپڈ اپ. ہم نے جنیوا کنونشن بھی سائن کیا ہوا ہے, ابھی ہم WTO ٹریٹی میں بھی آ چکے ہیں, اور آئی تھنک یہ چیزیں بڑی ضروری تھیں. تو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو ہمیں اس کو مزید انہانس کرنے کے لیے جو ضروری ہے وہ ہے پروڈکٹ کی جنریشن کرنا. یہ پرائیویٹ سیکٹر کا کام ضرور ہے, لیکن اس کی پالیسی میکنگ جو ہے وہ گورنمنٹ کی اینڈ پر ہے. تو آئی تھنک اس وقت جو ماحول ہے اور جس طرح کی کنڈیوسو انوائرمنٹ ہے فرام دا گورنمنٹ, اٹ از ویری مچ پاسبل. اٹ از اینڈ اٹ شوڈ بی. بہت شکریہ فہد بھائی صاحب, ہمارے ساتھ آپ موجود تھے اور اڑان پاکستان کے حوالے سے بہت ہی انسائٹ فل ہم سے ڈسکشن کر رہے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.